بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی ناجائز بات کو دیکھے اس کو ہاتھ سے روکے، اگر اس کی طاقت نہیں رکھتا تو زبان سے منع کرے، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو دل سے اسے برا جانے، اور یہ ایمان کا کمزور حصہ ہے۔ رسول باوقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس سے اس کے عمل منقطع ہو جاتے ہیں، مگر تین چیزوں کے عمل منقطع نہیں ہوتے، صدقہ جاریہ، وہ علم جس سے نفع پہنچتا ہو، نیک اولاد جو اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی رہے۔